السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ، ایک منٹ کا مدرسہ اس کے سبق نمبر 6 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، تو اس کو پڑھتے ہیں۔ سبق نمبر 6، نمبر 1، ترجمہ نماز۔ ولا الہ غیرک، اور تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ نمبر 2 پہ ہے ایک سنت، نماز میں قیام کی سنتیں جو پیچھے بیان ہو چکی ہیں، مثلا تکبیر تحریمہ کے وقت مردوں کو دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھانا، اور اسی طریقے پہ ہتھیلیوں کو قبلے کی طرف رکھنا، اور آج کی سنت ہم پڑھ رہے ہیں انگلیوں کو اپنی حالت پہ رکھنا، یعنی نہ تو زیادہ یوں کر کے کھولیں گے اور نہ ہی زیادہ یوں کر کے بند کریں گے، اپنی حالت پہ رکھیں جس حال پہ رہتی ہیں، تو ان کو زیادہ نہ کھولیں اور نہ ہی زیادہ بند کرنے کی کوشش کریں، یہی سنت ہے۔ نمبر 3، ایک کبیرہ گناہ، بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں، ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے کسی کی غیبت کرنا، یعنی اس کی پیٹھ پیچھے اس کو برائی سے یاد کرنا، جس کو اگر وہ سنے تو اس کو اچھا نہ لگے۔ نمبر 4، گناہوں کے نقصانات۔ گناہوں سے دنیا کا ایک نقصان یہ ہے کہ دل میں ایک ظلمت پیدا ہوتی ہے، جس کی نحوست سے آدمی بدعت و گمراہی اور جہالت میں مبتلا ہو کے ہلاک ہو جاتا ہے، تو یہ نحوست گناہوں کی ہوتی ہے۔ اس لیے اگر نحوست سے بچنا چاہتے ہیں تو گناہوں کو چھوڑ دیا جائے۔ کوئی چیز منحوس نہیں ہوتی، انسان کے برے اعمال اس کو منحوس بناتے ہیں۔ نمبر 5، طاعت و عبادت کے فوائد۔ طاعت و نیک اعمال سے دنیا کا ایک فائدہ یہ ہے کہ بارش ہوتی ہے، مال بڑھتا ہے، اولاد ہوتی ہے، باغات پھلتے ہیں، نہروں کا پانی زیادہ ہوتا ہے، یعنی ہر قسم کے فائدے والی چیزیں اللہ نصیب فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ یہ برکات ہمیں نصیب فرمائے اور ہمیں گناہوں سے محفوظ فرمائے۔